गलमेफ्राइड यानी गेट्रेल टेबलेट आप लोग शुगर मरीज के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी जिन लोगों को शुगर का मसला हो वो लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। गलमेफ्राइड यानी गेट्रेल आप लोग टाइप 2 और टाइप 1 पेशेंट को इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी आप लोग ये भी सोच रहे होंगे कि टाइप 1 और टाइप 2 किसको कहते हैं। यानी टाइप 2 जो वो टाइप 1 वो होता है जो इंसुलिन से कंट्रोल नहीं हो जाता, यानी उसका शुगर का हो अगर वो कम हो तो फिर हम इसको इंसुलिन के ज़रिए इसको कंट्रोल कर सकते हैं। अगर टाइप 1 जो वो होता है जब इंसुलिन शुगर से यानी इंसुलिन के इंजेक्शन से वो कंट्रोल नहीं होता तो फिर हम इसको टाइप 2 शुगर कहते हैं। और टाइप 2 शुगर जो वो होता है जिसको हम टेबलेट के ज़रिए इसको कंट्रोल कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। गाइस आज हम रिव्यू करेंगे गेट्रेल टेबलेट के बारे में। गेट्रेल टेबलेट आप लोग कौन सी बीमारी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, हम इसको कैसे यूज़ करना है और इसका जो सही तरीका इस्तेमाल है वो क्या है। तो सर इस वीडियो में आप लोगों को दूंगा, वीडियो आखिर तक देखिए, लास्ट तक कीजिए। मैं सबसे पहले वो दोस्तों से गुजारिश करता हूँ जिन दोस्तों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। सो गाइज आप लोगों को तो पता है जब भी मैं वीडियो करता हूँ तो वो मेडिसिन के हवाले से करता हूँ। तो आज भी हम रिव्यू करेंगे गेट्रेल टेबलेट के बारे में। तो गेट्रेल टेबलेट आप लोग स्क्रीन पर नज़र आ रहा होगा, ये गेट्रेल टेबलेट है। और इसकी कंपोजिशन के हवाले से अगर हम बात करें तो इसका गलमेफ्राइड फार्मूला है, यानी इसका कंपोजिशन है। ये गेट्स फार्मा ने तैयार किया हुआ है, बहुत अच्छी कंपनी है, बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। और अगर हम इसकी पैक के हवाले से बात करें तो इसमें आप लोगों को 20 गोलियाँ मिलती हैं, यानी एक पैक में 10 गोलियाँ होती है एक पलते में और टोटल 20 गोलियाँ होती है एक डब्बे में। तो अगर हम इसकी प्राइस के हवाले से बात करें तो इसका प्राइस है 510 रुपये। ये गेट्स फार्मा ने तैयार किया हुआ है, बहुत अच्छी प्रोडक्ट है और ये गलमेफ्राइड है, यानी इसका कंपोजिशन है। ये असल के शुगर के लिए इस्तेमाल की जाती है, यानी जिन पेशेंट को शुगर का मसला हो तो वो पेशेंट इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, डॉक्टर रिकमेंड करता है। शुगर दो तरह की होती है, एक होता है टाइप 2 और एक होता है टाइप 1। ये आप लोग ये भी सोच रहे होंगे कि टाइप 1 और टाइप 2 क्या है। तो टाइप 1 वो शुगर है यानी जिन पेशेंट को इंसुलिन से कंट्रोल किया जाता है, यानी उसको शुगर हो लेकिन वो इंसुलिन से कंट्रोल हो सकता है तो उसको टाइप 1 कहते हैं। अगर हम टाइप 2 के बारे में बात करें तो टाइप 2 वो होता है यानी जो इंसुलिन से कंट्रोल नहीं होता, इंसुलिन जो इंजेक्शन होते हैं उससे कंट्रोल नहीं होता तो उसको हम टाइप 2 कहते हैं। यानी जो टाइप 2 शुगर होता है वो इंसुलिन के इंजेक्शन से कंट्रोल नहीं होता तो फिर हम गलमेफ्राइड यानी गेट्रेल के टेबलेट से हम इसको कंट्रोल कर सकते हैं, तो इसको टाइप 2 शुगर कहते हैं। तो मैंने आप लोगों को बताया था कि आप लोग शुगर के मरीज़ों के लिए इस्तेमाल की जाती है ये जो गेट्रेल टेबलेट है, या जिन पेशेंट को यानी शुगर हो उसको ये इस्तेमाल की जाती है, वो पेशेंट इस्तेमाल कर सकते हैं। शुगर जो बहुत से वो लोगों को होता है जिनका वज़न जो बड़ा हो, यानी जो उनका मोटापा हो उसको शुगर बहुत ज़्यादा हो सकता है, उसका चांसेस यानी जो अगर जब हम अपनी डायबिटीज़ का ख्याल नहीं रखते तो फिर हमको शुगर का मसला हो सकता है। यानी जिन वमेंस यानी फीमेल्स और मेल्स का जो वज़न जो होता है उसका बहुत यानी मोटापा होता है तो उसको शुगर हो सकता है। और जो वो लोग को जिन डायबिटीज़ का ख्याल नहीं रखते तो उसको भी शुगर का मसला हो सकता है। अगर आप लोग अपनी डायबिटीज़ का ख्याल रखें तो फिर आप लोगों को शुगर का मसला नहीं होगा और फिर आप लोग शुगर का कंट्रोल हो सकता है। और आप लोग एक्सरसाइज करना भी होगा। अगर आप लोगों का वज़न जो बड़ा हो यानी उसका मोटापा आप लोगों को हो तो आप लोग ये करें कि आप लोग रोज़ाना एक्सरसाइज करें तो फिर आप लोगों को जो शुगर का यानी मसला है वो कंट्रोल भी हो सकता है। आप लोग भी टेबलेट भी इस्तेमाल करेंगे लेकिन आप लोग इस टेबलेट के साथ आप लोग अपने डायबिटीज़ का और जो एक्सरसाइज है उसका भी आप लोगों को ख्याल करना होगा। हम इसकी साइड इफेक्ट की हवाले से बात करें तो आप लोगों को एनीमिया हो सकती है, यानी एनीमिया वो होता है
آپ لوگوں کو خون کی کمی ہو سکتی ہے، انیمیا اس کو کہتے ہیں کہ جب آپ لوگوں کو خون کی کمی ہو تو آپ لوگ اس کے استعمال کرنے سے آپ لوگوں کو انیمیا بھی ہو سکتی ہے، خون کی کمی ہو سکتی ہے، آپ لوگوں کو ڈائریا بھی ہو سکتی ہے، سکن پر ریشز بھی ہو سکتا ہے، اس سے آپ لوگوں کو اسٹمک پین بھی ہو سکتا ہے، آپ کا معدہ بھی اپسیٹ ہو سکتا ہی ہے، اور اس سے آپ لوگوں کو وومیٹنگ بھی ہو سکتی ہے اور نازیا بھی ہو سکتی ہے۔ اگر آپ لوگوں کو یہ علامات ظاہر ہو تو آپ لوگ فوراً ڈاکٹر سے رجوع کریں، پھر اس کو استعمال کریں۔ اگر ہم اس کی کانٹرا انڈیکیشن کے حوالے سے بات کریں تو آپ لوگوں کو یعنی وہ پیشنٹ جن کو اس کو استعمال نہیں کرنا چاہیے، جو وہ لوگ یعنی اس کا لیور کا پیشنٹ ہو وہ استعمال نہیں کر سکتے، یعنی کڈنی پیشنٹ ہو وہ بھی استعمال نہیں کر سکتے، اور جو ہارٹ کا مسئلہ ہو یعنی جن پیشنٹ کو ہارٹ کا مسئلہ ہو تو وہ بھی اس کو استعمال نہیں کر سکتے، اور پریگننسی میں وہ آپ لوگ بھی استعمال نہیں کر سکتے، یعنی جن فیمیلز کو پریگننسی ہو یعنی حاملہ ہو وہ بالکل اس کو استعمال نہ کریں۔ آپ لوگ جب بھی اس کو استعمال کرتے ہو تو آپ لوگ فوراً اس سے پہلے آپ لوگ اس کو ڈاکٹر سے مشورہ ضرور کر لیا کریں تاکہ آپ لوگوں کو بعد میں کوئی پریشانی نہ ہو۔ اگر ہم اس کی طریقہ استعمال کے حوالے سے بات کریں یعنی آپ لوگ اس کو کون سے ٹائم پر لے سکتے ہیں تو گائز یہ آپ لوگ اوڈی استعمال کر سکتے ہیں، یعنی ایک گولی روزانہ آپ لوگ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، لیکن وہ بھی ناشتے سے پہلے، یعنی نہار منہ آپ لوگ اس کو لے سکتے ہیں۔ تو آپ لوگ ایک گولی روزانہ صبح ناشتے سے پہلے آپ لوگ اس کو استعمال کریں تو پھر آپ لوگوں کے لیے جو شوگر کا مسئلہ ہے وہ بالکل کنٹرول ہو جائے گا۔ شوگر ایک بہت خطرناک بیماری ہے، آپ لوگ اس کے ساتھ مذاق مت کیا کریں۔ آپ لوگوں کا اگر شوگر کا مسئلہ ہو، اللہ نہ کرے ہر مسلمان کو اس بیماری سے بچائیے، لیکن اگر آپ لوگوں کو ہو تو آپ لوگ اس کے ساتھ مذاق مت کریں۔ آپ لوگ اپنی ڈائبٹیز کا خیال رکھیں، اور آپ لوگوں کو وزن کا مسئلہ ہو یعنی آپ لوگوں کا یعنی موٹاپا ہو تو آپ لوگ ایسا کریں کہ آپ لوگ روزانہ ایکسرسائز کر لیا کریں تاکہ آپ لوگوں کو جو شوگر ہو وہ کنٹرول ہو جائے۔ تو پھر میں نے آپ لوگوں کو بتا دیں ایک ایڈوائس دیتا ہوں کہ آپ لوگ اس کے ساتھ مذاق مت کیا کریں۔ شوگر ایک بہت خطرناک بیماری ہے، آپ لوگ اس کے ساتھ آپ لوگوں کو کینسر بھی ہو سکتا ہے، آپ لوگوں کو کچھ بھی ہو سکتا ہے، ہارٹ پیشنٹ یعنی جب آپ لوگوں کو دل کی بیماری بھی ہو سکتی ہے، لیور کی بیماری بھی ہو سکتی ہے، آپ لوگوں کو کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اگر آپ لوگ شوگر کا مریض ہو تو آپ لوگ میری ایک ایڈوائس آپ لوگ رکھیے کہ آپ لوگ اپنے ڈائبٹیز کا خیال رکھیے، اپنی ایکسرسائز کر لیا کریں روزانہ، اور اپنی جو آپ لوگوں کو میٹھی چیزیں ہیں نا وہ بالکل مت کھائیے۔ تو آپ لوگوں کو جو شوگر ہے نا اللہ آپ کو اس سے بچائیے، اور جن لوگوں کو شوگر کا مسئلہ ہو اللہ ان کو جو شوگر کا مسئلہ ہے وہ ختم کرے۔ میں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ یہ بہت خطرناک بیماری ہے۔ گلمفرائڈ یعنی گیٹل ٹیبلٹ آپ لوگ شوگر مریض کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، یعنی جن لوگوں کو شوگر کا مسئلہ ہو وہ لوگ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ گلمفرائڈ یعنی گیٹریل، اس میں آپ لوگوں کو 1 mg 2 mg 4 mg اور 4 mg آپ لوگوں کو 3 اور 4 mg آپ لوگوں کو مل سکتا ہے۔ یہ آپ لوگ ٹائپ 2 اور ٹائپ 1 پیشنٹ کو استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ آپ لوگ یہ بھی سوچ رہے ہیں کہ ٹائپ 1 اور ٹائپ 2 کس کو کہتے ہیں؟ یہ ٹائپ 1 وہ ہوتا ہے جو انسولین سے کنٹرول نہیں ہو جاتا، یعنی اس کا شوگر کا لیول ہو لیکن وہ تھوڑا سا ہو، اگر وہ کم ہو تو پھر ہم اس کو انسولین کے ذریعے اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ اگر ٹائپ 1 جو وہ ہوتا ہے جب انسولین شوگر سے یعنی انسولین کے انجیکشن سے وہ کنٹرول نہیں ہوتا تو پھر ہم اس کو ٹائپ 2 شوگر کہتے ہیں، اور ٹائپ 2 شوگر جو وہ ہوتا ہے جس کو ہم ٹیبلٹ کے ذریعے اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ اس میں یہ فرق ہے، اور یہ آپ لوگ شوگر مریضوں کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، یعنی وہ لوگوں کو شوگر کا مسئلہ وہ لوگوں کو ہوتا ہے جن لوگوں کا موٹاپا ہو، اس کا وزن بہت بڑا ہوا، تو اس کے لیے آپ لوگوں جو شوگر کا مسئلہ بہت زیادہ ہو سکتا ہے۔ اگر آپ لوگ شوگر کا مریض ہوں تو آپ لوگ گلمفرائڈ ٹیبلٹ استعمال کر سکتے ہیں، لیکن پھر بھی آپ لوگ ڈاکٹر سے مشورہ ضرور کرنا ہوگا پھر اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ سو گائز چلتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گے۔ اگر آپ لوگ جہاں بھی رہے خوش رہے، نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گے۔ اگر آپ لوگوں کو ذہن میں کوئی بھی سوال ہو تو آپ لوگ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گے۔ آپ لوگ جہاں بھی رہیں خوش رہے۔ سو تھینک یو فار واچنگ۔